Rod Visri je to leđava i zove sam Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Val'aqibatu lil'muttaqeen. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. سيد الأولين والآخرين قائد الغر المهجلين أطيب الطيبين وأطهر الطاهرين مولانا ومولى الثقلين حبيبنا وتبيبنا ونور قلوبنا سيدنا محمد جد الحسن والحسين صلوات الله وسلام عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الأنصار والمهاجرين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت سان يقزبان تھی غلی آواز اندرو شریف اللهم صل على سيدنا وسندنا ومولانا ومرشدنا ومنعمنا ومأوانا وملجانا حبيبنا وطبيبنا ونور قلوبنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وعترته وأهل بيته أجمعين محترم ومكرم سامعین نظام اللہ کی دعا ہے رب شال اسن سبنی کی ہدایت نصیب فرمائے لجپال نبی جی سچی محبت نصیب فرمائے مصطفی کریم جی محبت میں جیارے انہی محبت میں شلم موت عطا فرمائے جن ہی نورانی محفل سجائی ذکر اہل بیت شان اہل بیت بدھن جلا اساں سبنی کے جمع کرن جو موقع عطا کیو اللہ ان خرچ کرن وارن کے انن محفل سجائن وارن کے دین ای دنیا جی نعمتوں سا مالا مال فرمائے اسیں جکی بھی نہ محفل میں شریک تھیا ہوں شہداء کربلا جے صدقے اللہ کا دعا ہے رب اساں جو اچن پانی بارگاہ اقدس میں قبول منظور فرمائے جو کی ان محفل میں خصوصی خطاب کرنے جلا مجا مرشد و مربی حادی و رہبر سیدی و سندی و مولائی قبلہ دل برسنائی اللہ سن ان کے خضری حیاتی عطا فرمائے اللہ ان کے صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے انہیں جو سائے و سن متا قائم ای دائم فرمائے سائن جن اچنا ویا پر سائنن جی طبیعت مبارک دی ناساز کی دے باعث سائنن تشریف فرما نہ تھی سگیا آج نیشنل ہاسپیٹل میں دل دے ڈاکٹر کے دیکھانے جلا بایا ہویا دعا کہو اللہ سائنن کی صحت دے جی صحت سلامت ہوں دی تہیڑا عاشقن جا میلا ہر سال تھی نہ رہا سندھی میں تقریر کیا ہے اردو میں کیا تھا وہ بھی نہیں کہ مکس تھا کہ ملا نہیں دوست راضی تھی اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے مشائخ اہل سنت و علماء اہل سنت کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ان کا صدقہ ہمارے لیے قائم دائم فرمائے اللہ کے پاک کلام قرآن مجید فرقان حمید سے اس فقیر ناچیز نے ایک مبارک آیت تلاوت کی ہے جس میں اللہ رب العزت نے
اپنے نبی کو اپنے محبوب مصطفیٰ کریم کو ایک امر فرمایا اور ایسا امر ہے کہ جس میں میرے آقا نے ہم امتیوں سے ایک سوال فرمایا ہے. اللہ نبی کے امر فرمایا ہوا تو ایکڑو سوال پنجی امت کا فرمائے. اب نبی گھرے چکرا گوٹھ وارا نبی کے دیندو کہ نہ کون دیندو. سبحان اللہ. مصطفیٰ ہم سے کچھ طلب فرمائیں, ہمارے نبی ہم سے کچھ مانگنا چاہیں اور وہ کیسا امتی ہے کہ نبی کو جواب دے دے, وہ امتی نہیں. امتی وہ ہے جو بن مانگے اپنے آقا پر اپنے سر کو بھی قربان کر کے دکھاتا ہے. سبحان اللہ. قرآن فرماتا ہے قل, فرمائیے حبیب اپنی امت کو, لا اسألکم علیہ اجرا, میں نے جو تمہیں دین سکھایا, جو میں نے تمہیں قرآن سکھایا, اللہ کی محبت سکھائی, میں نے تمہیں اللہ کے فرمان سکھائے, جو دین تمہیں بتایا ہے, اس کے بدلے میں تم سے کوئی سوال نہیں کرتا, کچھ نہیں مانگتا, بس ایک سوال اللہ نے فرمایا ہے وہ چیز مانگتا. نبی نے ہمیں کیا دیا؟ ہمیں قرآن ملا مدینے والے کے صدقے, ہمیں نماز ملی مصطفیٰ کے صدقے, رمضان ملا مصطفیٰ کے صدقے, شعبان ملا مصطفیٰ کے صدقے, عیدیں ملی مصطفیٰ کے صدقے, خوشیاں ملی مصطفیٰ کے صدقے, ہماری اولادیں مصطفیٰ کا صدقہ کھاتی ہیں, ہمارا خاندان مصطفیٰ کا صدقہ کھاتا ہے, ہماری نسلوں میں میرے آقا کا صدقہ جاری و ساری ہے, میرے آقا کے صدقے دنیا کی مشکلات حل ہوتی ہیں اور مصطفیٰ کے صدقے قبر میں نجات ملتی ہے, مصطفیٰ کے صدقے قیامت کے دن روٹے ہوئے رب کے عذاب سے نجات حاصل ہوگی. سمجھو دا لے کندہ سمجھو دا. نبی جے صدقے ایکڑو تو کرسی تا ہڑی رکھی آ صفا مگے یہ بند کر ویار چھو دے چریب کندو سگا ما. سبحان اللہ. نبی جے صدقے اللہ اساں جے متھا آئل عذاب ٹارے چھڑے تو. ایڑو کیڑو گناہ آہے جے کو یہ امت نتھی کرے, ایسا کون سا خطا کا کام ہے, گناہوں کے ایسے کون سے کام ہیں جو ہم نے نہیں کیے. موسیٰ کلیم اللہ کی قوم نے, محض کچھ لوگوں نے ایک بچڑے کی پوجا کی, لوط علیہ السلام کی قوم نے, محض کچھ لوگوں نے لوطی فیل کیا تھا, کچھ لوگوں کی وجہ سے پوری کی پوری قوم کو اللہ نے عذاب میں مبتلا فرما دیا. وہ سارے عیوب جو بنی اسرائیل کی قوم میں تھے, زنا آج ہماری قوم میں ہے, ویاج ہماری قوم کھاتی ہے, رشوت ہماری قوم لیتی ہے, بے حیائی بد کرداری کے عنوان ہماری قوم نے قائم کیے ہیں, جو بھی جرم کا کام ہے ملاوٹ ہم کرتے ہیں. جاؤ مارکیٹ میں, واپاری واپار کرنے والے ہیں, آپ کو جھوٹی قسمیں کھانے والے ملیں گے, آپ کو ملاوٹ کرنے والے ملیں گے. پورا کراچی کا بازار ہے, جا کر دیکھیں, ایاری مکاری ہماری قوم میں نظر آئے گی. لیکن اللہ کے عذاب نازل نہیں ہوتے. اللہ نے فرمایا کہ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ يَا رَسُولَ اللَّهِ, تمہاری قوم کو کیسے عذاب کروں جب عذاب کے لیے میرا غصہ آتا ہے, جب تمہارے روزے انور پر نظر پڑتی ہے میرا آیا ہوا غصہ ضائع. سبحان اللہ. سبحان اللہ. عذاب سے نجات مصطفیٰ کے صدقے ملتی ہے, دنیا آخرت کی نعمتیں میرے آقا کے صدقے ملتی ہیں. سبحان اللہ. اگر ہمارے اوپر کوئی مشکل وقت میں کوئی احسان کرے تو ہم اسے بھلاتے نہیں ہیں. سبحان اللہ.
वो तो एहसान फरामोश कहलाएगा ना, जब उसका उस पर कोई एहसान करे, कोई मेहरबानी करे और उसे भुला दे, एहसान का बदला नेकी से न दे, एहसान का बदला एहसान से न दे, उस बंदे को एहसान फरामोश कहा जाता है। अच्छा बंदा, नेक बंदा वो है जो एहसान का बदला एहसान से चुकाता है। मेरे आका के इतने एहसान हैं कि अगर हम गिनना चाहें तो गिन नहीं सकते, एहसान उतारना चाहें तो उतार नहीं सकते, अगर गाकर सुनाएं तो गा नहीं सकते, बता नहीं सकते। हमारे बाल बाल पर मेरे आका के इतने एहसान हैं। जे नबी जा एहसान गणी तो गणे न सकी, जे नबी जा एहसान बुधाई तो बुधाए न सकी। मुझे लजपाल नबी जा एहसान बयान करी तो बयान न करे सकी। चतरा गोठ वारा जितरी मेहरबानियों हसनैन जे नाने तुझे मुझे मथा फरमायो। सुभान अल्लाह, समझो दाले कोंदा समझो। सुभान अल्लाह, मुझे मुर्शिद मातली वारे दिलबर से शेर में फरमायो आ। सुभान अल्लाह, कई थोरन मथे थोरा असा गरीब ने जे मथा मदनी, गरीब ने जे मथा मदनी, फकीरन दे वसीलन जो रखो तो ई भरम आहे, मिठा माखिया ऐं मिसरीअ मिठो तुझो इस्म आहे, अतुर ऐं मुश्क अंबर खां तुझो सुर हो जिस्म आहे, मिठा माखिया ऐं मिसरीअ। पढ़ो सल्लल्लाहु अलैका या या रसूल अल्लाह, मोहब्बत सा पढ़ो सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह। या दुरूद पढ़ण दाए न छो अचे तां जे, जे दुरूद पढ़न डाय न थो अचे तो मां सिखारिया, या थक जी पिया नात खानन एड़ो तां के लोड़ायो आ जो सब हाने गालण जेड़ो ही पहुंच जो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हां ये बेटा है जो फिलिस्तीन इजराइली जी पासे में बैठो जी, जुबान में लफ्ज ही कोन तो निकरे। चो सल्लल्लाहु अलैहि फरमायो, कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरा, फरमाए मुझा महबूब जो दीन सेखारियो अचम इन जे बजाय तवा का को सवाल न थो कया, कुछ न थो घुरा, काशे तलबिया न थो, जे नबी घुरे हा नबी जे हुक्म ते आशिक सिरब कुर्बान करे देखारे। सुभान अल्लाह, नबी फरमाए ए उम्मती सिर न दे, यो केड़ो उम्मती आ, जदे मक्के पाक में मदीने पाक में मुझे लजपाल नबी के जदे के जंग ते वणो पोंदो हो, लजपाल नबी जे हुक्म बुधन सा साहबी घरन मां बाहर निकरींदा होया, या रसूल अल्लाह हुक्म कयो असा जा सिर बच्चा बार तुझे नाले ते कुर्बान है। जब मेरे आका का फरमान जारी होता था है कोई, आज मैं जंग के लिए जा रहा हूँ, अपने गजवे के लिए इस्लाम की सरबुलंदी के लिए घर से निकल रहा हूँ, हे कोई जवान जो मेरे साथ अपने सर की बाजी लगाने के लिए निकले, सहाबी इस तरह निकलते थे जिस तरह पतंगे
اپنی جان فدا کرنے کے لیے شمع کے اوپر قربان ہوتی نظر آتے. سبحان اللہ. ایک عورت ہے جب آقا دو جہاں غزوہ بدر کے لیے جا رہے تھے, ایک عورت ہے اپنا چھوٹا صغیر بچہ لے کر آتی ہے, یا رسول اللہ اسے جہاد کے لیے لے کر جائیں, یہ اپنا بچہ آپ کے نام پر قربان کرتی ہوں, اسے لے کر جائیے. میرے آقا نے فرمایا کہ اے عورت, اے صحابیہ, اسے کیسے لے کر جاؤں, یہ تو صغیر ہے, یہ تو بچہ ہے, اسے کیسے جنگ کے لیے لے کر جاؤں. میرے آقا کو عرض کرنے لگی, یا رسول اللہ کسی مجاہد کے پاس روکنے کے لیے کوئی چیز موجود نہیں ہے, اوپر سے تیر لگیں گے, کوئی تلوار کا وار کرنے والا آئے گا, تو میرے بچے کو کسی مجاہد کے ہاتھ میں دے دو, اس کی ڈھال کے بدلے میرا بچہ اس کے سامنے آئے گا. جب بچہ شہید ہو جائے گا تو قیامت کے دن بھی میرا نام اللہ تمہارے نام پر قربان ہونے والوں کی ماں میں شامل کر دے گا. میں بھی شہید کی ماں کہلاؤں گی کہ میں مصطفیٰ کے نام پر اپنے بچے قربان کر کے آئی ہوں. سبحان اللہ. غیرت ہوئی نا ایمان جی, ایمان جو جذبو ہوئی ہو, ایمان جی غیرت ہوئی, تو بچہ بھی لٹائن جلا نکری آیا. آئے جذبو مصطفیٰ جے نالے تے قربان تھن جو. الحمدللہ ہماری رگوں میں بھی مصطفیٰ کے عشق والا خون دوڑتا ہے. وہ مودی کے بکواسات ہوتے رہتے ہیں, آئے دن کوئی نہ کوئی بکواس چھوڑ دیتا ہے. انشاءاللہ اگر اسلام کے بلندی کے لیے ہمیں نکلنا پڑا تو ہندوستان کے بارڈر پر پاک فوج سے آگے ہم آج شاہ کے مصطفیٰ لکھے. یہ جذبہ جہاد کا کہ نہیں ہے؟ سبحان اللہ. یہ نا سکھنی دعویٰ نہ کہو, ننڈڑا بہ چھوکرا ہے نا, نبی سنا غزوہ بدر تے پیا ہوئے نا, کوئی بہنڑا چھوکرا آیا, یا رسول اللہ اساں کے حکم جو تا اساں بہ تو سان گڈ جہاد تے ہلندا سی. سبحان اللہ. اساں جا ننڈڑا بار سبحان اللہ سمجھ وارا دینا تے موبائل کھڑدا اونے تے پپ جی کھیلنا سبحان اللہ گیم جا شوقین ہے. انہوں نے کہا خالد بن ولید کیرو خبر کو نہیں کہا, محمد بن قاسم کیرو خبر کو نہیں کہا, انہوں نے پوچھا کر طارق بن زیاد کیرو خبر کو نہیں کہا, انہوں نے پوچھا کر موسیٰ بن نذیر کیرو ہوئے خبر کو نہیں کہا, یوسف بن تاشفین کیرو ہوئے خبر کو نہیں کہا. گیم جو نالو ہی دو, انڈیا جے ایکٹر جو نالو ہی دو, پوچھا کریز سجی دنیا جے کرکٹ ٹیم جا سبھی نالا تو اگڑے بدھائیں دو, پھلانے ویسٹ انڈیز میں پھلانوا, آسٹریلیا میں پھلانوا, پھلانی ٹیم میں پھلانوا, سب نالا بدھائیں دے. مسلمان جو نالو یاد نہ ہیں پر ہے مصطفیٰ جا عاشق ہیں, سیدا چون یا رسول اللہ اسا ننڈا یوں پر جوش جذبو وڈن کھاں بھی ودھیک موجود ہے. حکم کر یا رسول اللہ سب آیا یوں, نبی سنے فرمایو تواں صغیر آیو نابالغ آیو, تواں تے جہاد فرض نہ ہے. مجھے لجپال نبی کے عرض تھا کن یا رسول اللہ اسا بالغ نہ ہوں پر جذبو جہاد جو بالغ نے کھاں بھی ودھیک آئے. سبحان اللہ. تو چھوٹے بچے ہیں آقا کو کہتے ہیں اجازت فرمائیں کہ ہم آپ کے ساتھ جہاد پر جائیں گے. آقا نے فرمایا کہ تم صغیر ہو نہیں جا سکتے. بڑے نے کہا کہ یا رسول اللہ خاموش جو پٹرا ارے دھیان جو سبحان اللہ ایکڑو آدھو بیٹھا ہو بھی اور پانا میں کچہری میں لگا کے نہیں ہے تمہاری اسٹیج دائیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. صغیر بچے ہیں آقا کو کہتے ہیں ہم آپ کے ساتھ جائیں گے, ان کا ایمان یہ تھا. سبحان اللہ. صحابہ کا عقیدہ کیا ہے؟ ان کا ایمان یہ ہے کہ اتنا کافی ہے زندگی کے لیے, اتنا کافی ہے زندگی کے لیے, رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے.
زندگی کے لیے رکھ لے آقا جو چاکری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شہزادہ تے جو یا رسول اللہ سان کی اجازت جو وڈے شہزادے کے وڈے صحابی کے بین جنا ننڈڑا ہویا انہاں بنی ما جو وڈو ہویو سائیں جن فرمایا فلانے صحابی سا کشتی وڑھ مل وڑھ اگر تو کھٹے وے تو تو کے جہاد تے وٹھی نا. سبحان اللہ وری جو سبحان اللہ سبحان اللہ. چھوٹے کو آقا نے فرمایا بڑے کو ایک صحابی سے کشتی لڑو اگر تم جیت گئے تو تمہیں جہاد پر لے کر جائیں گے. کشتی ہوتی ہے یہ بہادر تھا جسم میں طاقتور تھا صحابی کو نیچے گرا دیا. میرے آقا مسکرا پڑتے ہیں فرماتے ہیں کہ تجھے اجازت ہے تم میرے ساتھ جہاد پر چلو. تو چھوٹا بچہ جو چھوٹا بھائی تھا وہ ہاتھ باندھ کر عرض کرنے لگا یا رسول اللہ بڑے کو اجازت دی ہے مجھے بھی لے کر چلو. آپ نے فرمایا تم چھوٹے ہو تمہیں اجازت نہیں دوں گا. تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ بڑے کو کشتی لڑ کر کشتی کے وجہ سے اسے اجازت فرمائی ہے اگر میں بڑے سے کشتی لڑوں اگر اس سے جیت جاؤں اسے زمین پر چت کر دوں مجھے بھی اجازت فرمائیں گے. یا رسول اللہ ماں ہن سا مل وڑا وڈے بھاؤ سا ان کے کرایا مکے وٹھی ہلندو. سبحان اللہ. ورنہ ہاؤ سائیں کریم صلی اللہ علیہ وآلہ نبی دسے پیو بین جڑا سامو مل تڑڑا. سبحان اللہ اے بہنا بھائر بھاکری جو پیا ہے نے ہنے ننڈھو وڈے کے کن میں تو چوے آئستا او بھا او مجا ادا تو کے تے اجازت ملی یا پر مکھے پکا تو توکھا کھٹے کو نہ سگندس تو طاقتور آہی تو میں قوت آ تو میں طاقت آ ماں کھٹے کو نہ سگندس مہربانی کر پان کری پاؤ جی مصطفیٰ جے نالے تے مکھے بسر جو نظرانو پیش کرن جو. سبحان اللہ جدے بھاکرے پیا تے کن میں بھاگ بچوے ادا تو کری پو تو مکھے موقع ملے کری پیا نبی سمجھی ہو تو ملی بھگت کرے آیا ہے. تنے میدان جہاد میں پوتا غزوہ بدر میں مقام بدر تے پوتا ہے بیننا ننڈڑا صحابی وڈے کے پیا ہکڑے صحابی کا پوچھا کہ انتا دا بدھا ابو جہل کیڑو آ ابو جہل کے چا کلو جے اسا بدھو آ تا نبی جو وڈو گستاخ آ نبی کے ڈاڈی اذیت پہنچائی تھی اسا کے ڈیکھار اج ابو جہل جو سر اسا نیندا سی ان کے قتل کندا سی جہنم پہنچائیندا سی. سبحان اللہ میں شہزادہ نکتا تلوار کھڑی ابو جہل دے مچھا وار کیو انہوں نے کرائے انہوں نے جو سر قلم کیو نے ڈوڑ دا جے لجپال نبی کے تا عرض کن یا رسول اللہ او مجا محبوب تجھے دشمن جو سر قلم کرے آیا ہوں. سائیں بدھو تو دشمن کے مارے آیا ہے مجھے نبی فرمایو مبارک ہو جے توہاں بنی کے جو مجھے دشمن کے مارے آیا ہے کیا مجھے دیارے توہاں بھئی موسیٰ گڑائے جنت میں گجی ہلندو. ننڈن بارن جو جذبو ہوئیو اسان جو جذبو چاہے رات جو نا اندھیری گلی ماں چوں پیا پانچے پاسے گاں پاچھے گاں شوق دنیا آخرت میں کامیاب ہے. محبت سے پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم.
رسول اللہ قرآن مجید جی آیت جگہ پڑھیں انہیں میں اللہ جی نبی سوال کہوا مورز کیا تو سوال کر کئی وہ دندہ سانگے پورو کرنو پاندو پر نبی سنے پانچی زندگی میں کنے کینگا سوال نہ ہی کہوا ہمیشہ عطا کہوا ہے میرے آقا نے اپنی زندگی میں کبھی کسی سے سوال نہیں کیا ہمیشہ عطا کیا ہے اگر کسی نے ایک روپیہ مانگا تو میرے آقا نے اسے لاکھوں عطا کر دیئے ہیں اگر کسی نے دس روپے مانگے میرے آقا نے دس ہزار عطا کر دیئے ہیں میرے آقا نے عطا کیے بخاری شریف کی حدیث ہے حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ میرے آقا کی زبانی کبھی بھی کہیں بھی کسی نے نہیں کا لفظ نہیں سنا کہ جس نے مانگا ہو کہ آقا عطا فرمائے میرے آقا نے جواب نہیں دیا ہمیشہ عطا کیا ہے سبحان اللہ محبت والے آتے ہیں سر قربان کرنے کے لیے وہ تو کہتے ہیں ہمارے سر بھی قربان ہے آقا کے نام پر زندگی دی ہوئی انہی کی ہے انہی کے نام پر قربان ہوئی تو کیا فرق ہوا آؤ یہی آیا با سر یار دا نظرانا لے یار دے کولا وے محبوب دی مرضی گلے لا ٹھکراوے او جنت دی نہیں خواہش اے میرے خدا مینوں بس یار دے قدماں تے میری جان نکل جاوے محبوب دے قدماں تے نکل جاوے عاشق تے سر قربان کندا ہویا مجھے نبی کدے گھریو نہ ہکڑو دفو اللہ جے حکم سا صبح قرآن میں نبی گھریو آ صبح رب جے چون سا مجھے نبی تے ہمیشہ عطا کیو آ جے کو آیو جے کو سائل پڑ جی آئیو سو مالا مال بڑ جی پوئے واپس وری ہوا وہ تا حاتم تائی ہوئیو عرب جو حاتم ہوئیو سخی ہوئیو روایت ان میں چیتو تا حاتم تائی جو دولت خانو ہوئیو جی میں چالیہ دروازہ ہویا ہر دروازے تے جنہیں کو سائل دو ہوئیو سوال کندو ہوئیو حاتم تائی انہیں کی عطا کندو ہوئیو بے دروازے تا سائل اچے تو انہیں کے ہکڑو سکو دے ٹریز دروازے تا اچے یہ چالیہنی دروازن تا حاتم کڑے سائل کے واپس نبرائیں دو ہوئیو یو حاتم جو دولت خانو ہوئیو پر ہکڑو دولت خانو مجھے لج پالا نبی جو مدینے پاک میں آئے جے نبی جے درتے جے کو آئیو حاتم جے درتے بار بار ونڈو پاندو آ دنیا وارن جے درتے بار بار ونڈو پاندو آ پر مجھے نبی جے درتے جے کو ہک دفو آئیو دیکھے بے جے درتے وری زندگی میں کنے ونڈن جی ضرورت ہی کو نہ پانی آئے سمجھو دا کہ نکو دا سبحان اللہ یہ کو اچھے اچھے سوال تا کرے لسے عجب گمبد خضرہ وارو نبی پانچے روز پاک ما ونڈا ورہائی لے بخاری میں حدیث آتا انما انا قاسم واللہ یوتی خزانے اللہ کے ہیں عطا اللہ کی ہے لیکن اسے تقسیم کرنے والا میں محمد مصطفیٰ ہوں سبحان اللہ دین دو رب آ ونڈین دو ماں آیا ایک رو مانو آ نبی سنے جے گچی میں چادر پاتل ہوئی جہاد تا جن پیا نبی سنے جہاد تا واپس آیا مال غنیمت کھیو پیا جن ایک رو باراڑی جو بددعا
سائیں جی گچی میں چادر پہ آیو پنڑ ہوئیو خیرات وچھنا براری جو بدعا کھنی سائیں جن جی گچی میں ہی چادر میں ہتھ ودھائیں سکھ ہتھ ودھی چھکڑ نہیں یمنی چادر ہوئی جن جی دھار ڈاڑی تیز ہوئی جن جے کرے مجھے نبی جی گچی مبارک تے نشان تھی ویا ہے مجھے لج پال نبی کے جی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکھے ہڑی داچی دے اٹھ جو سوال کھنی آیو ایا خیرات وٹھن آیو پر انداز ہی ہو اے جو نبی کے گچی ما چے ویندا تو جی مجھے گچی ما اے تے گلے ما کو ہتھ وجے جے 10 روپے خیرات دے دیندے سی لپاٹ وائے کرندے سی ماری دے سپان کا پرے کنس یو شرم تجو جو خیرات وٹھن آیو وری ان بدتمیزی سا اساں جو انداز وڑھن وارو ہوندو پر وا وا خلق عظیم جا مالک نبی مجھے لج پال نبی دے سامو صاحب تلوارو بار کڈھیو چون لگا یا رسول اللہ حکم کیو تے سر وڈھوس مجھے لج پال نبی فرمایو نہ نقصان نہ پہنچایو سائل پڑ جی آیو خالی اٹھ وٹھن جلا آیو وا ب اٹھ جوس پر خالی نہ ڈ جوس مال سا بھرے اٹھ جو سبحان اللہ ان تے سیدھو سامان بھ رکھے جوس اٹو چاور بھ رکھے جوس پیسہ ڈوکڑ بھ رکھے جوس ضرورت جو گھر جو سامان بھ رکھے جوس خالی نہ جوس جو من نبی دے در جو سائل بن جی آیو بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جکو ویو محبوب جے در تے سو اڈ جی ویو سبحان اللہ مجا مٹھڑا دلبر سائیں فرمائیندا ہیں نا تے تواں وڈے رن جا در کھڑکایا ہیں نا امیرن جے در تے ہلی ویا ہو مالدارن جا در کھڑکایا تھو دنیا دی پریشانی اچے تھی تے دکھ لائن جڑا مانوں دے ویندا ایو پر مٹھا کڈے لج پال نبی دے در تے تے صدا ہنی دس مجھے نبی دے در تے تے سوال کرے دس جے جا بچہ جے جا پٹڑا سے ایڈا سخی ہن جے جو حسن ائی حسین ایڈا سخی ہن جو سائلن کے گھر تا موٹائندا ناہن بدھات انن جے نانے نبی جو انداز سخاوت کے دو والا ہو آو نا حضرت سیدنا امام علی مقام امام حسین علی مقام کے دروازے پر ایک سائل آئے سوال کرنے لگے میں دور سے آیا ہوں ایک قصیدہ لکھا عربی میں وہ خط بھیجا حضرت امام علی مقام کے گھر میں کہ میں سائل ہوں میرے پاس کوئی چیز نہیں بچی مجھے لوٹا گیا ہے میرا مال لوٹا گیا میرے گھر بار کو لوٹا گیا میرے حصے میں کوئی چیز باقی نہیں رہی میں نے سنا ہے کہ حسین بن علی کے دروازے پر جو بندہ آتا ہے خالی نہیں جاتا میں اس امید سے آیا ہوں کہ اے حسین تم عطا کرو گے میں دنیا کو بتاؤں گا کہ حسین کتنے بڑے سخی ہیں سوال کرنے لگے کچھ دیر ہوئی اندر سے جواب نہیں آیا اس نے دوبارہ ایک پرچی لکھی اس پر ایک شعر لکھا جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے حسین اے ابن علی میں نے تو سنا تھا کہ تم بڑے سخی ہو دنیا میں یہ بات مشہور ہے کہ نبی کے نواسے کسی سائل کو خالی نہیں چھوڑتے کسی سائل کو واپس نہیں بھیجتے میں اگر واپس جا کر یہ بتاؤں کہ تم بہت بڑے سخی ہو حالانکہ میں آپ کے در سے خالی جا رہا ہوں یہ تو بات جھوٹ ہو جائے گی آپ کی جھوٹی تعریف ہوگی دیر نہیں گزرتی حضرت امام علی مقام دروازے سے باہر نکلتے ہیں فرماتے ہیں اے سائل تو نے ہمیں خدمت کا موقع ہی نہیں دیا اگر صبر کرتے اگر انتظار کرتے تو تجھے اتنا نوازتے کہ ابن علی کے دروازے تھے سے نواز نبی کے دروازے سے جو جاتا تو دنیا کو بتاتا کہ مجھے قیامت تک کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے 10,000
ہزار درہم اٹھا کر حضرت امام عالی مقام نے ہاتھ پر رکھے، اگر موقع دیتے اتنا نواز دے کہ دنیا کو پتا چل جاتا کہ تو حسین کے دروازے سے سخیوں کا گھر ہے نا، سخاوت کا گھر ہے نا. اگر کربلا کے امام عالی مقام کا یہ حال ہے، بتائیے کہ ان کے نانا کے سخاوت کا کیا انداز ہوگا. بھائی جو تربیت ہوتی ہے اسی کا اظہار ہوتا ہے. آپ اپنے بیٹے کی جیسی تربیت کریں گے نا، اپنے بیٹے کو اگر آپ بد کرداری سکھائیں گے، آپ جو کام کریں گے آپ کا بیٹا وہی کام کرے گا. اگر آپ ملاوٹ کرتے ہیں، اگر آپ بد کرداری کا کام کرتے ہیں، اگر آپ بے حیائی والا کام کرتے ہیں، لڑائی جھگڑا کرتے ہیں، منہ سے گالیاں نکالتے ہیں، آپ کا بیٹا وہی سیکھے گا جو آپ بولتے ہیں. اثر ہوتا ہے بچوں پر آپ کی زبان کا، اثر ہوتا ہے. اگر اچھا بولیں گے تو آپ کے بچوں پر اچھا اثر ہوگا، اگر برا کہیں گے، برے کام کریں گے تو آپ کے بچوں پر برا اثر پڑے گا. اس لیے بزرگوں نے فرمایا ہے کہ اپنے بچوں کے سامنے سگریٹ نہ پیا کریں، ٹیلی ویژن نہ دکھا کریں، اونچے آواز میں نہ بولا کریں، کیونکہ ان پر برا اثر پڑتا ہے. یہ ہمارا مستقبل ہے بچے، ان کے سامنے اگر آپ اس طرح کی تربیت کریں گے تو کیا عالم ہوگا. یہ ہماری تربیت ہے، ایک تربیت حسنین کے نانا کی، میرے آقا مصطفیٰ کریم کی تربیت تھی، جس مدرسے میں تربیت یافتہ بن کر حضرت امام عالی مقام مدینہ سے کربلا پہنچے تھے. کہیے سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور میرے آقا آج بھی عطا فرماتے ہیں. ہمارا تو عقیدہ ہے کہ میرے آقا زندہ حیات ہیں، ہیں کہ نہیں ہیں؟ میرے آقا آج بھی حیات ہیں. شعر ایک اردو کا کہ تفسیر ہے قرآن کے ایک لفظ جلی کی، تفسیر ہے قرآن کے ایک لفظ جلی کی، آیات سے ثابت ہے کرامات ولی کی. جب زندگی ثابت ہے حسین ابن علی کی، جب زندگی ثابت ہے حسین ابن علی کی، تو میں کیوں موت کو مانوں میرے مدینے کے نبی کی. آقا زندہ ہے، مصطفیٰ زندہ ہے. مجھا مٹھڑا مرشد دلبر سائیں تو یہ فرمائیندا ہیں تو مدینے پاک میں ونی ڈسو تو غوث، قطب، کلندر، خود ملائک لہی اچے نبی کے در تے گدا گر پینو بڑیا سوال کنا ہے یا رسول اللہ خیرات جو. سبحان اللہ، سبحان اللہ. سائن جو شعر ہے تم ملی محبت وارن کے دیدار مدینے میں، او ملی محبت وارن کے دیدار مدینے میں، چھجا پاری بخشے کل بدکار مدینے میں، ملی محبت وارن کے دیدار مدینے میں، او جت غوث قطب کے اب طالب ایندا ہن، سانی جے خزانے ماں سے جھول بھریندا ہن، سلطان سخی سرور آشاہ مدینے میں، ملی محبت وارن کے دیدار مدینے میں، او جبریل بری دعا سید جی سلامیت، فلکن تا اچن فوجوں گوہر جی غلامی لے، میلو امتل ہر دم، او میلو امتل ہر دم، ہر وار مدینے میں، ملی محبت وارن کے دیدار
مدینے میں سبحان اللہ سائیں کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ عطا کیو پر قرآن میں اللہ فرمائے نبی پنجی امت کا ایکڑو سوال کر وری آیت واپس جو موٹی اچا قرآن تو فرمائے قل لا اسلکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا حبیب فرمائے پنجی امت کے تواں کا کاشے نتھو قرآن دین جے بدلے جے کو دین ہی قرآن دنم اللہ جی محبت سکھاریوں اسلام سکھاریوں ان جے بجائے تواں کا کاشے نتھو طلب کیا بس ہکڑو سوالا تا الا المودت فی القربا مجھے قرابت دارن سا محبت رکھن وارا بن جی بنو اے چکرا گوٹھ وارو اے کراچی وارو نبی تماں کا سوال تو کرے تو مجھے قرابت دارن سا محبت رکھو مسند احمد بن حنبل میں حدیثا جڑے یہ آیت مبارکہ نازل تھی حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سائیں کریمن کی خدمت میں آیا اجے عرض کہنے یا رسول اللہ من قرابتک وجبت علینا محبتہم یا رسول اللہ اوہے کیر تنجا قرابت دار ہیں جن جی محبت سانجے متھا قرآن واجب کیا ہے مسند بن احمد بن حنبل میں حدیث ہے کہ حضرت ابن عباس نے عرض کی یا رسول اللہ یہ قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے الا المودت فی القربا میرے قرابت داروں سے محبت رکھیں وہ آپ کے قرابت دار کون ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی و فاطمت و ابناہما وہ میرے قرابت دار ایک علی ہے ایک فاطمت زہرا ہے دو ان کے بیٹے ایک حسن ہے دوسرا حسین ہے میرے قرابت دار میرے اہل بیت حسنین کریمین ہیں زہرا سیدہ ہے علی ہے جس نے ان سے محبت کی جو ان سے محبت رکھنے والے بن گئے گویا کہ انہوں نے قرآن کی اس آیت پر عمل کر کے دکھایا ہے ہم علی سے محبت کرنے والے ہیں سبحان اللہ اے محبت سبحان اللہ نبی سنا یہ بخاری حدیث صحیح بخاری جی نبی سنا حجت الوداع تاں واپس پیا موٹن زندگی جو آخری حج ہوئے ہو جے کو پجانی وارو حج مجا لج پال نبی حجت الوداع تا جنے واپس پیا موٹن نبی سنا غدیر جے واقعے غدیر خم جے خوہ وٹ جے پوتا غدیر ہکڑو عرب جو اڑو علاقو مکہ مکرمہ کا باہر نکرے جے تو مدینے جے روڈ تے ہکڑو غدیر نالے علاقو اچے تو جتے گھنو پانی چیندو آ عربن جا کافلا ہوتا گزر رندہ ہویا پنجے اٹھن کے پانی پیاریندہ ہویا انہیں کے چاروں کھرائیندہ ہویا نبی سنا حجت الوداع جے موقع جے سوا لکھ صحابی گد ہویا سوا لکھ اصحابی صحابہ کرام میرے آقا کے ساتھ تھے اور میرے آقا غدیر خم پر پہنچتے ہیں وہاں اپنے
اپنی اونٹنی کے اوپر سوار ہو کر خطبہ ارشاد فرمانے لگے. میرے آقا نے فرمایا کہ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ اللہ کا پیغام آ چکا ہے, میں عنقریب آپ سے جدا ہونے والا ہوں. اے میرے امتیو, لمبا ایک خطبہ میرے آقا نے ارشاد فرمایا, اور خطبہ ارشاد فرمانے کے بعد میرے آقا نے فرمایا کہ ترکتو فیکم سکیلتین, میں تمہارے اندر دو بہت ہی بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. دو چیزیں ایسی بڑی بھاری ہے, اگر تم ان کے ساتھ چمٹ جاؤ, ان کے ساتھ مل جاؤ, کبھی گمراہی کے راستے پر نہیں جا سکو گے, کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اللہ تمہیں سیدھی راہ کی ہدایت عطا فرمائے گا, صراط مستقیم پر چلنا نصیب فرمائے گا. عرض کی گئی, یا رسول اللہ وہ دو سکیلتیں کیا ہیں؟ میرے آقا نے فرمایا کہ ایک قرآن ہے, ایک میرے اہل بیت ہے. جو میرے اہل بیت سے محبت رکھے, قرآن سے محبت رکھے, یوم القیامہ قیامت کے دن یہ قرآن اس کی سفارش کریں گے, اہل بیت شفاعت کریں گے. جن کی قرآن شفاعت کرے گا, اہل بیت شفاعت کریں گے, اسے کبھی جہنم میں نہیں پھینکا جائے گا, وہ میرے ساتھ ملا کر جنت میں بھیجے جائیں گے. سبحان اللہ, بس شیوں چھڑے دو جا تا میں. سبحان اللہ, ایکڑو قران بیا اہل بیت ہے. سبحان اللہ, نبی فرمایو تا قران اہل بیتن سان گڈ ہوندا, اہل بیت قران سان گڈ ہوندا. کدے اہل بیت قران کا دھار نچیندا, ऐं क़ुरान वरी अहल बैतन खां धार न थींदो. सम्झो था की न कोन था सम्झो? हेॾे ध्यान जो मुड़े, अहल बैतन सां हिकिड़ा मुहबत जी दावा कंदा आहिनि. चोवीह कलाक अहल बैतन जी ॻाल्हि, या हुसैन चयोसीं, या अली कयोसीं, बस बाबा قرآن جی ضرورت نہ ہے, قرآن کے پٹھی پویاں اچھلائے چڑھیں سی. بلا جے گھر میں بھی پیو ہوں دو تو جارے جے متھا سجائے رکھنا سی. عید الفطر تے پانجے لا کپڑا وٹھی ایندا سی تے ہکڑو میٹر قرآن تے چاڑھے چڑھیندا سی. ایو قرآن جی عزت آ. ہکڑا وری سجو ڈی قرآن پڑھندا, صبح جو بھی قرآن, شام جو بھی قرآن. علی جو نالو وٹھ تے چوچڑی لگی ویندی سی. سبحان اللہ, آو علی جو نالو وٹھ تے منہ کارو تھی ویندس. آو سبحان اللہ, علی جو نالو نہ وندا تے علی علی کرن دی کیڑی ضرورت آ؟ سبحان اللہ, وری جو سبحان اللہ. سبحان اللہ, اساں سنی آیوں جے کے اہل بیتن صاحب محبت رکھندا آیوں, ائی قران صاحب حب رکھندا آیوں. آو اساں کے محبت نبی جے اہل بیتن صاحب آئے, نبی جے اصحابن صاحب آئے. سنی ہوا جے کو ہکڑو ہتھ قرآن میں, اہل بیتن میں, بیو ہتھ صحابہ میں, مصطفیٰ جی دامن میں. انشاءاللہ قیامت جے ہاڑے نبی جے اصحابن, نبی جے اہل بیتن, مصطفیٰ جے صدقے ونی جنت بھیڑا تھینا. اساں حبدار شریفاں دے صدیق دا بہو احسان ہے, جدا لقب فاروق اعظم ہے, ہر بزم دے وچ ذیشان ہے. جنہیں دین تو گھر قربان کیتا, اس مرد دا نام عثمان ہے, جڑا نام علی تو سڑدا ہے, ساری سمجھ دے وچ شیطان ہے. سبحان اللہ, اساں چینی یارن سان حب رکھندا ہے. آو با محبت آئے لے کونے کا. سبحان اللہ, یہ بہی ٹولا جے کے قرآن بیو چن بیا اہل بیت دی محبت دار کو رگی سکھنی, یہ بہی کربلا جے میدان میں ہویا. خط لکھی
کوفے وارن حضرت امام حسین کے میدان کربلا میں گھرایو ہو جڑے حضرت امام حسین سامو آیا جن خط لکھیا ہویا سہی حبدار اہل بیت پیا سدائن پر قرآن نہ پیو سمجھ میں اچین سے ویکو بن جی کرائے جا ہنڈا بن جی حضرت امام علی مقام جے مد مقابل تھی بیٹھا ہویا پر مجھے لج پال نبی اگے امام حسین کے بدھایو ہو حسین مجھے امت مجا اڑا مانو شریر پیدا تھی دا جے کے کربلا میں تو کے شہید کندا امام کے یاد ہو نبی جو فرمان اڑا تو کے باز پیدا تھی دا وہ لشکر کوفن وارو اج تائیں پاجو نسل چھڑے ویو آ یزیدی لشکر بپنجو نسل چھڑے ویو آ ہکڑو نسل امام حسین جو ایون سا ہپر کھڑ وارن جو ہی چکرا گوٹھ میں بجمع جو ہے آئے محبت آل بیت انزاک نہ کونے کا مجھے نبی فرمایو تا آل بیت این قرآن دنیا میں بگٹ ہوں دا جڑے کیا مجھو ڈیارو تھی دو آل بیت این قرآن بئی گڈ جی حوزے کو سروٹ جے موٹ جمع تھی دا وہ قرآن این آل بیت پان سا محبت رکھنوارن جی صفا شفا تکندا انہن کے ماں محمد مصطفیٰ پانجے ہتھن سا کو سر جا پیالا پیاری خیمن میں بھی قرآن ہو حضرت امام حسین میدان کربلا دے اچن پیا مدینے میں نکتا تو قرآن کی تلاوت ہوئی جڑے میدان کربلا میں پہنتا تو قرآن کی تلاوت ہوئی حضرت امام علی مقام جڑے گھوڑے تے سوار پیا تھن تے زبان تے اللہ جے قرآن جی تلاوت جاری ہوئی جڑے بچے کے موکلن پیا سجائے سوارے بچا ونج میدان میں نانے نبی جو دین ملائے دے کھار جا شہزادو ونجے پیو علی اکبر پی پانجے پٹر کے چندو آتا بچہ انجنئر تھی اچ جا ڈاکٹر تھی اچ جا نوکری وارو تھی اچ جا مجھے قرآن پہ میں مجھو سہارو تھی جائیں پر بابا حسین تجھے دلیری کے سلاما جو بچے کے تو فرمائے پٹڑا ونی تو میدان کربلا ملائے دیکار جا نبی جے دین تے سر قربان کری اچ جا سبحان اللہ حضرت امام علی اکبر ویو میدان کربلا میں شہزادہ حسین حضرت امام علی اکبر شبیہ مصطفیٰ تھے جن کے چہرے انور کو دیکھ کر صحابہ کرام فرماتے تھے کہ جب ہمیں نبی کی یاد آتی ہے تو علی اکبر کا مکھڑا دیکھتے ہیں تو ودھا کا مکھڑا یاد آتا ہے حضرت امام علی اکبر میدان کربلا میں جاتے ہیں جہاد کے لیے للکارتے ہیں کہ اے یزیدیوں سنو مجھے پہچان لو میں وہ ہوں جس کا نام علی ہے میرے ابا کا نام حسین ہے جو علی کا بیٹا ہے اے کوئی میرے مقابلے میں نکلنے والا دشمن جو اپنا لشکر لے کر بعض روایت میں آتے ہیں کہ 20 لشکری ہیں یزید کے لشکر سے نکل کر حضرت امام علی اکبر کا مقابلہ کرتے ہیں جیسے ہی تلوار علی اکبر نکلتی ہے یوں محسوس ہوتا ہے کہ علی اکبر نہیں خود شیر خدا لڑنے کے لیے میدان علی کا گھر بھی وہ گھر ہے کہ جس کا ہر ایک بچہ جسے دیکھو وہ شیر خدا معلوم ہوتا ہے دشمن کوئی مقابلے کے لیے کھڑا نہیں ہوتا حضرت امام علی اکبر نے پھر للکارا تو
عمر بن سعد نے اپنے ساتھ کھڑے ہوئے طارق بن اشعث یشیس کو کہا کہ تجھے بصرہ کی یا موصل کی گورنری لے کر دوں گا، جاؤ علی اکبر کو شہید کر کے آؤ، یہ ظالم دنیا کی لالچ میں نکلتا ہے، پیسے کی لالچ میں، گورنری اور حکومت کی لالچ میں نکلتا ہے، لیکن پتہ نہیں ہے کہ سامنے علی کی شجاعت رکھنے والا شہزادہ کھڑا ہے جسے دنیا سے سروکار نہیں، دنیا سے محبت نہیں، اسے تو اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہے۔ للکارتا ہوا جیسے ہی طارق میدان کربلا میں پہنچتا ہے، حضرت امام علی مقام کی نظریں بھی اپنے شہزادے پر تھی، دعا کرنے لگے، میرے مولا وہ طارق ہے، بہادری کے نام ہے اس کا، بہادروں میں نام شمار ہوتا ہے، میرے بیٹے کی مدد فرمانا۔ حضرت امام علی اکبر کی جیسے ہی تلوار اٹھتی ہے، ایک ہی وار سے طارق کو جہنم واصل کر کے دکھاتے ہیں۔ شجاعت تھی نا اہل بیت کی، بظاہر ایک ننھی سی کلی معلوم ہوتا ہے، بظاہر ایک ننھی سی کلی معلوم ہوتا ہے، طریقے جنگ دیکھو تو علی معلوم ہوتا ہے۔ وڑھندا رہا میدان، ملہائیں دا رہا، اچانک دشمنن چو تا اکیلو اکیلو مرو میدو تا علی اکبر جو مقابلو نہ کرے سگندو، دشمنن جو ہکڑو ریلو آئیو آ، حضرت امام علی مقام جے ہن شہزادے جے متا کو تیر پیو ہنے، کو تلواروں پیو ہنے، حتا کہ علی اکبر سونا گھوڑے تا ہیٹھ تشریف فرما تھیا، اور مل رڑکن یا ابتا ادرکنی، او ابا حسین مجھے مدد جلا چجا۔ حضرت امام حسین ڈوڑندا آیا، میدان کربلا میں آواز بند تھی ویو آ، پکارن پیچے دھوڑ اڑامن لگی آ، گھوڑن جے سنبن ماں مٹی جو ڈامی، حضرت امام حسین انتظار کیو جو دھوڑ لتھی آ، جان کھڑی جو نیارن تلختے جگر جا عزوہ عزون کھاندھارن، حضرت امام حسین علی مقام تے متا چھا دل تے گزری ہوندی، او چکرا کوٹ جا عاشقو، او مسلمانو بچنوارا تہاں بہوندو، پٹڑا تہاں کے بہوندا، جنے پٹر کے پیٹ میں سور پوندو آ، تا ابے جی سجے رات جی نند حرام تھی ویندی آ، پر بابا حسین تجھے شجاعت کے سلام آ، تجھے صبر کے سلام آ، جو بچے جو جسد کھڑی میں خیمن دے قریب اچن تھا، اکھن ماں لڑک بہن تھا، منہ آسمان دے کرے فرمائن تھا، مجا مولا جے علی اکبر جی شہادت تے راضی آئیں، تو حسین بھی تجھے رضا تے راضی رہن وارو آئے۔ سبحان اللہ، جڑے میدان کربلا میں مجھو امام حسین اکیلو رہو وا، وڑندے وڑندے جڑے گھوڑے تا پان ہیٹھ تشریف فرما تھیا، تو شمر جے سینے تے بیٹھو وا، او حسین آخری وقت تھی، ہیر رب یزید جی بیعت کرت، ہیر رب تو کے اسا چھڑے دیندا سی، بخشے چھڑی دا سی۔ حضرت امام حسین فرمایو سر ہلیو ویندو رب جے نالے تے قربانا، پر حسین کدے نا حق جے آڈو کون جھکندو۔ شمر خنجر، شمر نے خنجر اٹھایا، میرے آقا امام علی مقام نے فرمایا کہ شمر بتا یہ کون سا ٹائم ہے، آپ نے فرمایا کہ نماز کا ٹائم ہے، اس وقت مسلمان مسجدوں میں جمعے کی نماز ادا کر رہے ہوں گے۔ حضرت امام علی مقام نے فرمایا کہ شمر ذرا ٹھہر جا، مجھے سجدہ تو کر لینے دے، شمر ذرا ٹھہر جا، مجھے سجدہ تو کر لینے دے، حق کا کروں شکر ادا، مجھے سجدہ تو کر لینے دے، گھر بھی لٹانا میرا، ارے سر بھی کٹانا میرا، پر ایک دم ذرا ٹھہر جا، مجھے سجدہ تو کر لینے دے۔
ایسے ٹائم پہ بھی حضرت امام علی مقام نے نماز ادا کر کے دکھائی ہے اور سر اقدس کو تن اقدس سے دھار کی الگ کیا گیا تو اس وقت آپ کا سر مبارک سجدے میں تھا. سبحان اللہ. جب ظالموں نے حضرت امام علی مقام کے سر مبارک کو اپنے تن اقدس سے جدا کیا, نیزے پر سوار کیا ہے, دنیا والوں نے دیکھا کہ حسین شہید ہو چکے ہیں لیکن حضرت امام علی مقام کے لبے اثر ہل رہے تھے. کان لگا کر سنا گیا تو حسین شہادت کے بعد بھی قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے. محبت قرآن سے تھی, حب جو قرآن سے تھی, تو قرآن اور اہل بیت ایک ساتھ جمع تھے. میرے بھائیو, کربلا سے امام علی مقام کا وہ واقعہ آج بھی ہمیں بتاتا ہے کہ حسین نے اپنے سر کو قربان کیا, اپنے بچے قربان کیے, اس لیے کہ چکرا گوٹ والے دین پر عمل کرنا سیکھ جائیں. آج تمہیں نماز پسند نہیں ہے, آج آپ کو نیکی کی بات پسند نہیں ہے, زندگی بے حیائی میں گزر رہی ہے, اب دوسروں کے عورتوں کے اوپر نگاہیں بد رکھے ہوئے ہیں, بد کرداری میں صبح و شام گزرتی ہے, رات بھی گناہوں میں گزر جاتی ہے, دن بھی گناہوں میں گزر جاتا ہے, لیکن اتنا وقت بھی یاد نہیں آیا, اتنی بات بھی سمجھ میں نہیں آئی کہ جس دین کے لیے شہید کربلا نے اپنے بچے بھی قربان کیے, اپنے سر مبارک کو بھی قربان کیا, اس دین کے لیے ہم نے کیا کیا ہے, ہم نے کتنا عمل کیا ہے. آج ہم سے کوئی سر کا نذرانہ نہیں مانگتا. مسجد میں جاؤ, قالین لگے ہوئے ہیں, گرمی میں ٹھنڈے پانی کا بندوبست ہے, سردی میں گرم پانی کا بندوبست ہے, لیکن ہمارے مسلمان کہتے ہیں کہ آج کے زمانے میں دین پر عمل کرنا بڑا مشکل ہے. بھائی, کیسے دین پر عمل کیا جائے؟ تمہارے لیے مشکل ہے یا شہید کربلا کے لیے مشکل تھا جن کو وضو کرنے کے لیے پانی بھی نہیں ملا لیکن خون سے آلود زمین کربلا پر تیمم کر کے بھی حضرت امام علی مقام نے نماز ادا کر کے دکھائی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ حضرت امام زین العابدین شہزادہ حسین ہیں, اور کسی نے کربلا کا واقعہ دیکھا ہو یا نہ دیکھا ہو, لیکن زین العابدین کی آنکھوں کے سامنے یہ واقعہ گزرا. حضرت امام زین العابدین نے دیکھا تھا کہ علی اکبر کو کیسے قربان کیا گیا تھا. حضرت امام زین العابدین کو یہ بھی پتا تھا کہ حضرت امام علی اصغر کے چھوٹی سی گلاب کے پھول سے بھی نازک, پتوں سے بھی نازک گلے مبارک پر کس طرح تیر کو پیوست کیا گیا تھا. ان کو یہ بھی معلوم تھا کہ ان کے بابا حسین کو کس طرح بے آبرو کیا گیا تھا, یہ بھی دیکھا تھا, ان کے احوال کو آنکھوں سے دیکھا تھا. جب پانی کا گلاس آنکھوں کے سامنے آتا تھا تو آپ اتنا روتے تھے, اتنا روتے تھے کہ آنسوں کے قطرے گلاس میں پڑتے تھے, پھر آپ پانی پیتے تھے. حضرت امام باقر جو صاحب زادے تھے زین العابدین کے, عرض کرنے لگے, با ابا حضور, جب بھی آپ کے سامنے پانی لایا جاتا ہے, اے ابا, آپ اتنا روتے ہیں, اس کا سبب کیا ہے؟ کہ گفت زین العابدین غم تازہ کر دی اے پسر, تو ندیدے کربلا من دیدم, اے بچے تو نے غم میرا تازہ کر دیا, تجھے کیا پتا کہ جب میں پانی پیتا ہوں تو مجھے اپنے ابا حسین کی پیاس یاد آتی ہے, جب میں پانی کو دیکھتا ہوں تو مجھے اپنے شہزادے علی اصغر کا خشک گلا یاد آتا ہے, اس لیے روتا ہوں. یہ احوال تھے حضرت امام زین العابدین کے, لیکن حضرت امام زین العابدین کی زندگی اس حال میں گزرتی تھی کہ روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت امام زین العابدین ایک رات میں 1000 نفل نماز ادا فرماتے تھے.
اتنی عبادت کرتے تھے کہ ان کا نام تو علی تھا، امام زین العابدین کا نام علی تھا، لیکن ان کو زین العابدین کے لقب سے مزین کیا گیا، یعنی کہ عابدوں کا سنگار. اتنی عبادت کرتے تھے کہ راتوں کی راتیں جا کر اللہ کے حضور سر جھکاتے ہوئے نظر آتے تھے. غریبوں کی مدد کرنے والے تھے وہ بندے جن کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا، کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تھا. حضرت امام زین العابدین کاندھوں پر راشن لے کر، کپڑے لے کر، سامان لے کر ان غریبوں کے دروازوں پر چھوڑاتے تھے. پتہ نہیں ہوتا کہ کون ہے جو ہم بھوکوں کا خیال رکھنے والا ہے. مدینہ منورہ کے غریبوں کو محبت دینے والا یہ بندہ کون ہے؟ جب حضرت امام زین العابدین کا وصال ہوا، اس رات غریب بھوکے سو گئے تھے، پھر پتا چلا کہ غریبوں کی مدد کرنے والا اور کوئی نہیں، زین العابدین حضرت امام حسین کے شہزادے تھے. ہمیں یہ پیغام اہل بیت نے دیا کہ دین پر کس طرح عمل کرتے ہیں. آج ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم محبت اہل بیت میں اتنا سرشار ہیں. محرم کا مہینہ آتا ہے، بعض لوگ ایسے ہیں 10 محرم کے راتوں میں اہل بیت کا نام لیتے ہیں. ہمارے کچھ سنی حضرات بھی اہل بیت کی محبت کی زبانی دعویٰ کرتے ہیں، لیکن انہیں کہا جائے کہ شہید کربلا نے جو تربیت فرمائی ہے، جو زندگی چھوڑ کر گئے ہیں، اس پر عمل کیوں نہیں کرتے؟ نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ نیکی کا کام کیوں نہیں کرتے؟ غریبوں کی مدد کیوں نہیں کرتے؟ یہی اہل بیت کا کردار ہے. تو ہمیں اس وقت امام حسین کا نام بھی بھلا دیا جاتا ہے. میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، اگر اہل بیت سے محبت ہے تو آج ان کے پیغام پر عمل کر کے دکھاؤ. جب محشر کے میدان میں حضرت امام عالی مقام کے سامنے ہم آ جائیں اور ہمیں فرمائیں کہ اے میرے محبت رکھنے والوں، جس دین کے لیے میں نے اپنا علی اکبر قربان کیا، اپنے بھائی عباس کے بازو قربان کیے، حبیب بن مظاہر جیسے وفادار دوست قربان کیے، 6 ماہ کے بچے علی اصغر کو بھی قربان کیا، اے میرے محبت کے دائی، اے میرے محبت کی دعویٰ کرنے والوں، تم نے اس دین پر عمل کیسے کیا تھا؟ بتائیے کہ حضرت امام حسین کو کیا منہ دکھائیں گے ہم؟ بھائی کیڑا منہ دکھاری تو امام حسین کے چاچا تو سائیں بے فرمانی کرے آیا ہوں، تو نہیں نافرمانی کرے آیا ہوں؟ یہ جواب نہیں دو. مرنو پٹ ہر کہیں کیا ہے، مرنداسی کی نہ کون مرنداسی، موت اچنو اج نہ سبانے مرنداسی، اساں جے گھر تے رہن والا بیاہ چی ویندا، اساں جی ملکیت جا وارث بیاہ بن جی ویندا، اساں جے جسم جے کپڑن پہرن والا بیاہ چی ویندا. ہاؤ چکرا گوٹ میں مانو مرندا ہے کہ نہ کون مرندا ہے، موت اچے تو نا اساں کے بھرنو آ کارے ویو ابو کارے وی اما میٹھا اکڑے ریاڑے نے سفر تے اساں کے بھرنو آ کاڈے ویڑا دوست پیارا او مائٹ مٹھ پی ما وچارا تن جو رہو نہ نشان ویا مہمان آئی جکا زندگی ملی تھی عیسیٰ شہید کربلا امام حسین کے طریقے تے عمل کرے گزار. سبحان اللہ، جب موت اچے تو اہل بیت جی محبت وارو موت اچے. سبحان اللہ، اوا اہل بیت جی حب وارو موت اچی ویو تو سمجھ تو بیڑا پار تھی ویا. علامہ فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ نے یہ حدیث مبارکہ اپنے تفسیر میں لاتے ہیں کہ من مات علی حب آل محمد مات شہیدا، جو اہل بیت کی محبت میں موت اسے واقع ہو جائے، اللہ قیامت کے دن اسے شہادت کے درجے پر فائز فرمائے گا.
ہے سبحان اللہ. اور دوسری حدیث مبارکہ یہی تفسیر کشاف اور تفسیر رازی حضرت امام رازی رحمت اللہ علیہ حدیث لاتے ہیں کہ من مات علی حب آل محمد مات مغفورا لہو, جو اہل بیت اطہار کی محبت میں مر جائے اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. من مات علی حب آل محمد بشر له ملک الموت عند الموت, جب وہ مرے گا اہل بیت اطہار سے محبت رکھنے والا ملک الموت آئے گا, جب سانس نکالنے کے لیے روح قبض کرنے کے لیے تو ملک الموت روح قبض کرنے سے پہلے بشارت دے گا, اے عربے سے حب رکھنے والے, اے علی سے محبت رکھنے والے, اے حسنین سے محبت رکھنے والے, مبارک ہو, اللہ نے تمہارے لیے جنت کی بشارت بھیجی ہے. کہیے سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. من مات علی حب آل محمد مفتوح له بابان فی قبره من الجنت, حدیث مبارکہ ہے جب اہل بیت سے محبت رکھنے والا مر جائے گا اسے رشتہ دار قبر میں دفن کر کے جائیں گے تو اللہ تعالی قبر میں اس کے لیے دو دروازے جنت کے کھول دے گا, فرمائے گا جاؤ جس دروازے سے جنت میں جانا چاہو تمہاری جگہ جنت میں. یہ اہل بیت سے محبت فائدہ دیتی ہے کہ نہیں دیتی؟ تو پو بدھا تتوں اہل بیتن سے محبت رکھنے یزید جے ٹولے وارو تھی نے. اب ابا فکر رہنے با فکر رہنے ایکڑو یزیدی فکر آ بیو حسینی فکر آ. یزیدی کردار ہی ہوا جو یزید چور ہوئیو زانی ہوئیو بدکار ہوئیو بدعہد ہوئیو وعدہ خلافی کرن وارو ہوئیو ظلم کرن وارو ہوئیو, جو اج مانو یزید جی تعریف دا کر بے ہے اڑا تھی ویا مت جا ماریا عقل جا ماریا, جو یزید جے مدینہ منورہ میں 10,000 صحابہ کے شہید کرائے ہوئے ہو, یزید جے بیت اللہ شریف کے شہید کرائے ہو حملو کرائے جو چھت مبارک بیت اللہ جی شہید تھی وئی باہ لگی وئی, ان پلیت جے امام حسین کے شہید کرائے ہو جی تعریف دا کن. یزیدی کردار آئے بد کرداری وارو حق کھائن وارو بے حیائی وارو, ہکڑو حسین جو کردار آ جو نیزے تے سر سوارا وریب قرآن جی تلاوت جاری. تو کہ کیڑو رستو تو وڑے, یزید جو رستو یا حسین جو رستو؟ بڑی آواز چو کیڑو رستو؟ کہ حسینی رستو وڑے ہی چو تا اج عہد کر انشاءاللہ پنج وقت نماز پڑھندا سی, جو نماز نہیں پڑھتے آج عہد کریں کہ انشاءاللہ شہید کربلا والے طریق پر عمل کرتے ہوئے انشاءاللہ پانچ وقت نماز پڑھیں گے. پڑھندا نماز داوا تو وری دا کہ پر اللہ کرے فجر نماز تے مسجد میں گوجا لب سبحان اللہ. یہ نہ تھے, یہ نہ تھے پٹ سبحان اللہ. اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین, قرآن فرماتا ہے نماز قائم کریں اور مشرکوں میں سے نہ ہوں. مومنوں اور مشرکوں میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے. سبحان اللہ. نماز پڑھو, پراوا حق نہ کھاؤ, بے حیائی بد کرداری کا پان کے بچائیو, پنجے بچن کے بچائیو, حلال روزی کمائیو, پان بکھاؤ, پنجے پیٹ میں حلال بھریو, حرام کا بچو. جن کو رستو حرام جو آ کرمل ویاج جے ذریعے, کرمل رشوت جے ذریعے, کرمل کوڑ جے ذریعے, کرمل بد کلامی جے ذریعے, کرے ملاوٹ جے ذریعے پیسو کمائے دو چی, سائیں کریمن فرمایو جن جے پیٹ میں ہکڑو روپیو ویاج جو ونجے اوا دھیان موڑے آ. حدیث مبارکہ سنا رہا ہوں اردو میں گلایا جی اردو والوں کی سمجھ میں اچھے. میرے آقا نے فرمایا کہ جو بندہ ایک روپیہ ویاج کا کھائے, صرف ایک درہم ہے حدیث کا لفظ ہے لیکن اس زمانے میں ہم روپیہ کہیں, ایک روپیہ ویاج کا کھاتا ہے اپنے پیٹ میں ایک روپیہ ڈالے, اتنا بڑا گناہ ہے کہ ادھر بیت اللہ کے اندر اللہ کے بیت عتیق بیت اللہ مکہ مکرمہ والے بیت میں اپنی سگی ماں سے 70 مرتبہ زنا کرے ایک روپیہ ویاج کا, اس سے بھی بڑا گناہ ہے. اللہ اللہ اپنے حفظ و امان میں فرمائے, اللہ اپنے حفاظت میں رکھے,
بتائیے کہ کتنے گناہ ہم نے کیے. سائیں جن فرمایا جو کو مانو ہکڑو گرا حرام جو پیٹ میں وجھے 40 دین تے ان جی نہ کا دعا قبول تھیندی نہ کا عبادت قبول تھیندی نہ کا نماز قبول تھیندی. پان بھرام کھائی پنے بچن کے بھرام کھرائی وہ کیڑی برکت پوندی پٹھ تنے گھر میں ٹیلی ویژن ہلے ناچ گانا ہلن بے حیائی بد کرداری سروز جا آواز ہوجن ہنا آواز اچے حیا للصلاۃ حیا للفلاح ہلیا نماز تے ہلیا چھٹکارے تے تو سمجھی دوے کہ ملا جو صدا مسجد جے مولوی جو صدا نہ مٹھا مسجد جے ملا جو صدا نہ اے احکم الحاکمین رب جو تو کے صدا اے اے تیرے جے کرے کو سردار اچے کو وڈیرو ہو جے کو ایم این اے ایم پی اے ہو جے تو کہ گھرائے مراد علی شاہ پیرن میں جُتی بھی کون پائیں نہ ڈھوڑی ونجو نے جے قدمن تے کرندے اے وڈیرے دے صدا تے ایں ڈھوڑی تو ونی تو کہ رب سڑے وری تو گھر میں ستو پیو نی خدات اللہ کہ کیڑو جواب دی نے اج عاد کر تے انشاءاللہ وری گناہن جے ویجو کو نہ ویندا سی نیکی ندا کرے سگو بلا گناہن جے تے ویجو نہ ونجو غریبن مسکینن جی مدد نہ تھا کرے سگو پراوا حقت نہ کھاؤ پرائے پلاٹ تے تے قبضہ نہ کر پرائے سائیں مجا زمین تے قابض تے نہ تھیوے بے حیائی بد کرداری کھا تے بچ جے تو اکھن سا اللہ وارن جو دیدار نہ تھو کرے سگیں قران نہ تھو پڑھی سگیں جے تو کے سائیں مجا ایڈی ہمت نہ تھی دے جو اللہ وارن وٹ اچی مسجد میں وہی سگیں گھٹ میں گھٹ پاجو پان کے اکھن کے بے حیائی کھا تے بچا بد کرداری کھا تے بچا انن کمن میں تے نہ ونج جے کرے حلال نہ تھو کمائے سگیں پان کے حرام کھا تے بچا میٹھا دین تے عمل کیو تے اللہ راضی تھے اللہ جو حبیب راضی تھے رب مجھو چمن توں جو بدھن پانی بارگاہ اقدس میں قبول منظور فرمائے اللہ تعالی شاہ عالم توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین.